अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस तरह कि आपको पता है कि हमने कल या लतीफ़ों के अमाल दिए थे, उनमें से 2 अमल रह गए थे, एक तज़किरे हमज़ात का और एक कश्फ का। तो आज हम आपको जो अमल देने जा रहे हैं, ये देने जा रहे हैं सबसे पहला तज़किरे हमज़ात का। ठीक है, तो आपने वीडियो पूरी देखनी है और जो एक एक तरीका हम बताएंगे वो आपने पूरा देखना है। अब जो लोग या लतीफ़ों की ज़कात अदा कर देंगे, आप हमेशा ये बात याद रखें, तज़कीरे हमज़ात हमें दिन भर बहुत कॉल्स आती है कि हमें हमज़ात की तज़कीर करनी है, या ठीक है ऐसा करना है वैसा करना है, जबकि ये बिल्कुल आसान नहीं है। ये कापियों तक, किताबों तक ठीक है और ये सुनने तक एक ठीक है, लेकिन इसको करना, इसमें ऐसे समझ ले कि जिस तरह कि आपकी जान भी जा सकती है या आप अपनी मौत को दावत दे रहे हैं। सीधी सी मैं आपको बात करूँगा, क्योंकि जब तक हमें ऐसे लोग तज़कीरे हमज़ात के लिए कहते हैं जिनको सही तरह कुरान पाक भी नहीं पढ़ना आता, या जिनको सही तरह ये भी नहीं पता है कि फ़जर की सुनते कितनी है। कामिल वाली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट में अल्लाह लिखे, तो हमारे हर अमल, हर वजीफ़े की आपको इजाज़त हो जाएगी। कि जिन लोगों को ये भी नहीं पता है कि फ़जर की सुनते कितनी और फ़जर के फ़र्ज़ कितने और वितर क्या होता है, ठीक है, वो लोग हमें कह रहे होते हैं जिनको अलिफ पे भी नहीं पढ़नी होती है, हमने हमज़ात तज़कीर करना। खैर अल्लाह ताला सबको हिदायत दे। तो आज ये जो मैं अमल देने जा रहा हूँ, ये कतई तौर के ऊपर ख़ुद मत कीजिएगा जब तक आपके उस्ताद ना हो, आपके मुर्शिद ना हो, आपकी रूहानी क़ुव्वत, रूहानी तक़वियत और आपको इसके बारे में मुकम्मल आगाही ना हो। ये सिर्फ़ एक अमल तक महदूद है, इस अमल तक सुनने में बहुत बेहतर है, ठीक है। बाकी अगर कोई बहुत शौक़ रखता है तो वो हमारे यहाँ जो है ना रब्ता कर सकता है। खैर वो एक अलग तरीका है, लेकिन फ़िलहाल ये अमल आप देखें। ये अमल बहुत ही ज़बरदस्त और सिदरी अमल है और 41 रोज़ का मुकम्मल अमल है ये, ठीक है। यह नहीं कि एक दिन में ये हो जाएगा, 11 दिनों में ऐसा हो जाएगा, 20 दिनों में, बिल्कुल भी नहीं। ये 41 दिनों की मेहनत है और इस मेहनत को आपने करना होगा। और कैसे करना होगा कि इसमें आज़म या लतीफ़ों की आपने ज़कात अदा कर दिया। अब या लतीफ़ों की ज़कात अदा करने के बाद आपने परहेज़ जलाली और जमाली के साथ 41 दिन 9 चंदी जुमेरात से आपने इस अमल को शुरू करना है। और कैसे शुरू करना है? अपने मजाज के तहत। अब किसी का मजाज आतशी होता है, अगर तो आपका आतशी मजाज है तो आप चिराग जला के अमल करेंगे मुकम्मल हिसार करके। अब यहाँ पे ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, मैं सिंपल थोड़ा थोड़ा करके बताऊँगा। अगर आपका आबी है तो आप पानी सामने रख के करेंगे, ठीक है। वादी है, खाकी है, इसी तरीके से आप जो है ना दीगर आप इस तरीके से अमल करेंगे, ठीक है। लेकिन ये बात याद रहे कि पहले इन सब चीज़ों की मालूमात लेकर तो फिर आपने ये अमल, ये तरीक़ेकार जो आज मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपने शुरू करना है। और इसके बीच में मुकम्मल तौर पे आपको कामयाबी अल्लाह ताला आपको अता करेंगे, ठीक है। लेकिन शर्त इसमें है कि इसमें आज़म या लतीफ़ हो कि आपने ज़कात अदा की हो, ठीक है। अब इबारत आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आएगी। बखूर आपने रोशन करना है। बखूर का मतलब ये होता है खुशबू अपने रोशन करनी है। और उसके अलावा साथ ही साथ आपने उम्दा किस्म का लिबास पहनना है 41 दिन तक, ठीक है। अब बिलफ़र्ज़ अगर आपने चिराग जला कर करना है तो आप पहले मुकम्मल हिसार करेंगे और उस कमरे में आपके अलावा कोई भी ना जाए, ठीक है। परहेज़ जलाली और जमाली आप मुकम्मल करेंगे और उसके बाद आप अपनी पुश्त के ऊपर चिराग जला के मुकम्मल कमरे में अंधेरा करके, जो आपके साया होगा, जो चिराग के पीछे साया नज़र आ रहा होगा, उस साए के ऊपर आपने नज़र रख कर आपने ये जो है अमल करना है। सदका और खैरात ख़ुसूसी करना है। अमल शुरू करने से पहले 1.25 किलो गोश्त आपने कब्रिस्तान में भी रखना है और आपने अपने मदरसे के बच्चों को जो है ना खाना भी खिलाना है, ठीक है। और हर जुमरात के जुमरात मदरसे में 1 अदद चावलों की देग लाजमन मतलब लाजमन आपने पहुँचानी है, ठीक है। तो अभी ये जो है मैं आपको इबारत भी पढ़ के सुनाऊंगा, आगे इबारत भी आएगी, ठीक है। ये सदका और खैरात सबसे अहम है, ठीक है। उसके बाद आपने गाली गलौज, इससे बचना है। और सबसे अहम बात होती है टिकटॉक की वीडियोस। आज के वक्त से मैं आपको बता दूँ, आज के वक्त के हिसाब से इन तमाम तर फहश चीज़ों से, फहश गोइयों से आपने बचना है। तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे। लेकिन सबसे बड़ी अहम बात यह कि आपके पीर व मुर्शिद और आप अहलुल बैत के मानने वाले हो, और उसके बाद आप अहलुल बैत से मोहब्बत करने वाले हो, आप अल्लाह ताला के औलिया कराम को मानने वाले हो, तो आप इंशाअल्लाह ताला इस अमल को, इस वजीफ़े को करें। अपने मुर्शिद के ऊपर पक्का और अपने उस्ताद के ऊपर पक्का यकीन रख के करें, तो अल्लाह ताला आपको बेपनाह नवाजेंगे। इतना मुश्किल ये अमल जो है ये नहीं है। बस मेन चीज़ ये होती है कि करने की तरतीब और उसके बीच में कुछ और लवाज़मात है, जैसा लोहे हमज़ात, ठीक है। अब लोहे हमज़ात लोगों ने ड्रामा बनाया हुआ है, लेकिन लोहे हमज़ात हकीकतन जो होती है, ठीक है, वो पास होना लाजम है।
اور ہمارے دادے کے یہاں بھی ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ جو کہ حقیقتاً لوح ہمزاد ہے، یہ نہیں کہ جو ہے نا ڈرامے بازیاں جو لوگوں نے لگائی وہ نہیں۔ با اعتماد ہمارے دادے میں الحمدللہ عرصہ دراز سے لوح ہمزاد بنائی جاتی ہے، شرف شمس میں بنائی جاتی ہے، اوج شمس میں بنائی جاتی ہے، دیگر ساتوں میں بنائی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو خیر میں ابھی یہاں پہ مقصد نہیں ہے کہ میں لوح ہمزاد کے بارے میں آپ کو کچھ بتاؤں یا اس کے بارے میں وہ الگ ٹاپک ایک ہو جائے گا۔ میں یہاں پہ آپ کو یا لطیفوں سے جو عمل دینے جا رہا ہوں، یہ میں نے آپ کو لوازمات بتائیے پیچھے، یہ آپ کسی ڈائری پہ لکھ دیں کہ آپ کو یہ چیزیں اور ایسے ایسے چیزیں آپ کو جو ہے چاہیے ہوگی، ٹھیک ہے۔ عبارت اب آپ غور سے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عظیمت علیکم اقسمت علیکم یا قوم حمزاد بحق یا لطیف و یا اللہ و بحق یا زید و یا حاضر و بحق یا اللہ و یا اللہ و یا اللہ بحق اللہ جل السات الوا۔ یہ عبارت ہے اور یہ آپ نے پڑھنی ہے صرف اور صرف اپنے نام کے عدد کے مطابق۔ اب بالفرض اگر آپ کے نام کے عدد ہے، جس طرح آپ کے نام کے اگر عدد بنتے ہیں وہ 502 بنتے ہیں، تو آپ یہ 502 مرتبہ پڑھیں گے۔ اول و آخر آپ جو ہے 21 مرتبہ درود شریف۔ اس طریقے سے آپ جو ہے نا جتنے آپ کے نام کے اعداد بنیں گے اس نام کے اعداد کے مطابق آپ نے عمل کو کرنا ہے۔ لیکن ایک بات اور ذہن میں آپ نے خیال رکھنی ہے، وہ یہ کہ آپ کسی کے نام کے عدد بالفرض میں نے دیکھا ہے کہ 108 110 بھی بن جاتے ہیں، 120 بھی بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے، مثال دے رہا ہوں۔ تو وہ یہ نہیں کہ سپیڈ کرے، اس نے بھی آرام سے سکون سے تلفظ کے ساتھ عبادت پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ تلفظ کے ساتھ آپ عبادت پڑھیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ 11 دنوں کے بعد آپ کو اس طرح محسوس ہوگا کہ آپ کے آس پاس کوئی گھوم رہا ہے۔ اس میں سب سے پہلے یہ مشاہدہ ہوگا آپ کو کہ آپ کو جو ہے نا دھواں سا نظر آئے گا، اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات آپ کو آوازیں آنا شروع ہوتی ہیں ڈرونی قسم کی، یا پھر اس عمل میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایسے لگے گا کہ جس طرح آپ کے گھر میں سے آپ کی والدہ ہے یا کوئی بھی ہے نا وہ آپ کو آوازیں دے رہا ہے یا آپ کو بلا رہا ہے یا کہ آپ کی طرف آ رہا ہے۔ تو اس وجہ سے میں نے آپ کو یہ بات بولی ہے کہ اپنے استاد کے، اپنے مرشد کے علاوہ مت کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ میں یہاں پہ زیادہ مشاہدے نہیں بتا دوں، لوگ ڈر بھی جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بس میں نے اتنا کچھ بتایا جو کہ ہم نے خود بھی دیکھا اور جو ہمارے کچھ لوگوں نے کیا انہوں نے بھی دیکھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ عمل تھا جو میں نے آپ کی خدمت میں رکھا۔ آج اب دوسرا عمل لے کر آتے ہیں کشف جاری کرنے کا۔ کشف کس کو کہتے ہیں کہ مطلب بعض لوگ کشف کے ذریعے، کشف کی قوت اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور یہ بے پناہ زبردست عمل ہے۔ لیکن یہ بھی آپ نے اجازت، یہ آپ ہمارے سے واٹس ایپ پہ اجازت لے کے کر سکتے، اس میں کوئی اتنا ڈر خوف نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایک کچھ نہ کچھ اس میں، چونکہ جب انسان کے کشف حاصل ہوتا ہے تو کچھ ڈرانے خواب بھی اس کو آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ ڈر جاتا ہے۔ خیر اس عمل کو کرنے کا طریقہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ طریقہ اس طریقے سے کہ آپ نے یا لطیفوں کے اندر اپنے نام کے اعداد شامل کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ مطلب یا لطیفوں کے اعداد 129 ہے نا، تو آپ نے اس کے اندر اپنے نام کے اعداد شامل کر کے پلس کر دینا، اور اپنی والدہ کے نام کے بھی اعداد شامل کر کے پلس کر کے جو کوانٹٹی بنے گی اس کوانٹٹی کے مطابق آپ نے اس جو ہے وہ یا لطیف و پڑھنا ہے۔ لیکن کس طرح پڑھیں گے؟ سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے ایک مٹی کا پیالہ لینا ہے، اور اس مٹی کے پیالے کو آپ نے سامنے رکھنا ہے، اور آپ نے 21 دفعہ جو ہے آیت الکرسی پڑھ کے اپنا حصار پڑھنا ہے، جسمانی حصار کرنا ہے پڑھ کے، اور اس کے بعد آپ نے اس مٹی کے پیالے کے اوپر جو ہے نظر رکھ کے وقت اور جگہ ایک رکھ کر آپ نے اس میں اعظم یا لطیفوں کا ورد کرنا ہے، اور یا لطیفوں کو آپ نے اپنے ان اعداد کے مطابق آپ نے پڑھنا شروع کرنا ہے۔ تو جب آپ پڑھیں گے، ٹھیک ہے، پڑھتے آپ دیکھیں گے چند ہی روز میں، تقریباً کچھ ہی دنوں میں، 41 روز کا یہ بھی عمل ہے، لیکن چند روز بعد آپ نے، اور اس میں بخور بھی آپ جلائیں گے۔ بخور کس چیز کا جلائیں گے؟ بخور آپ اس میں جلائیں گے، ایک تو آپ جو ہے نا اس کے اندر گلاب کی خشک پتیاں لیں گے، ٹھیک ہے، اور لوبان لیں گے، ان دونوں کو مکس کریں گے اور کوئلوں کے اوپر بخور جلائیں گے۔ یہ بخور خوشبو جلانا شرط ہے، اور کپڑوں کے اوپر مشک کا عطر لگائیں گے، ٹھیک ہے، اور سفید کلر کا لباس پہنیں گے، اور بالکل مکمل تنہائی اور یکسوئی میں آپ عمل کریں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مشاہدے آپ کو شروع ہو جائیں گے۔ وہ جو مٹی کا پیالہ ہوگا اس پانی کے اندر آپ نظر رکھ کے یا لطیفوں کا عمل پڑھیں گے، اور کشف کی نیت سے پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، بہت سے لوگ یہ سمجھیں گے کہ اس کے اندر حاضرات کھل جائے گی، نہیں، حاضرات نہیں کھلے گی، دراصل آپ کو کشف حاصل ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہوگا کہ وہ پانی جب آپ پڑھائی کر لیں گے تو اب وہ پانی آپ نے رات کو تھوڑا سا پانی پینا بھی ہے، اور آپ نے اپنی آنکھوں پہ لگانا ہے صبح کے وقت جب آپ اٹھیں گے تو بھی آپ نے پانی پینا ہے اور اپنی آنکھوں پہ لگانا ہے۔ اور اس طریقے سے آپ اگر آپ کے پاس کچی جگہ ہو تو تھوڑا سا اپنے چہرے پہ بھی چھڑک دو اس پانی کو،
تو اور وہ آپ نے پورا دن پانی استعمال کر کے ختم کرنا ہے، رات کو پھر اسی طریقے سے آپ اس پانی پہ نظر رکھ کے آپ اس عمل کو کریں گے تو چند روز بعد اس پانی میں آپ کو مشاہدے نظر آئیں گے۔ اگر تو آپ گناہگار نہیں ہیں، مطلب آپ نماز، روزہ، عبادت، تہجد، درود شریف، استغفار کے پابند ہیں، تو آپ کو اس میں بیت اللہ شریف کی بھی زیارت ہو سکتی ہے، مسجد نبی کی زیارت ہو سکتی ہے، اور دیگر اہل بیت اولیاء کرام کی بھی زیارت ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر تو آپ اتنا نہیں ہے اسلام کی سائڈ یا نیکیوں کی سائڈ یا دیگر اعمالوں کی سائڈ، تو پھر اس میں آپ کو ڈراؤنی چیزیں بھی نظر آئے گی، لیکن آپ نے گھبرانا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ کبھی اس کے اندر بہت خوفناک شکلیں بھی نظر آ سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دونوں مشاہدے جو ہے نا ہم لوگوں نے دیکھے کہ بعض اوقات دونوں قسم کے مشاہدے ہوتے ہیں۔ تو یہ تھے یا لطیفوں کے بے پناہ زبردست اعمال، دو جو سب سے اہم تھے، میں نے آپ کی خدمت میں رکھ دی ہے، اور یہ مجرب ہے۔ یہ آپ اگر کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے کانٹیکٹ پہ رابطے پہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مکمل، اور یہ ڈیٹیل میں نے ساری آپ کو دے دی ہے، مزید آپ کو کچھ بتا دیا جائے گا۔ بہت شکریہ اللہ۔